بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اجمعین. وبعد, بحران کے زمانے میں قومی یکجہتی. ترقی یافتہ معاشروں کی علامت یہ ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے لگاؤ رکھتے ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, ان کے دل آپس میں شیر و شکر ہوتے ہیں, خاص کر کے مشکل وقتوں میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بہترین معاشروں کا وصف ان الفاظ میں بیان فرمایا ہے, مومنوں کی مثال آپس میں محبت کرنے میں, ایک دوسرے پر مہربانی کرنے میں, ایک دوسرے کے ساتھ شفقت سے پیش آنے میں جسم کی طرح ہے. جب اس کے کسی ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو پورا جسم شب بیداری اور بخار کے اثر سے تڑپتا ہے. ایک دوسری جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت کی طرح ہوتا ہے جس کا ایک حصہ دوسرے کو تقویت بخشتا ہے, اور اس وقت آپ نے اپنی انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل کیا ہوا تھا. قومی بحران کا وقت کئی چیزوں میں ہم سے وطن یکجہتی کا تقاضا کرتا ہے, جن میں سے ایک تو یہ ہے کہ دھوکہ دھڑی, اجارہ داری اور ناجائز استحصال کی سبھی صورتوں سے ہم کوسوں دور رہیں. ہمارے دین حنیف نے ان بیماریوں سے ہمیں سختی سے روکا ہے, اور دھوکہ دھڑی اور اس کی جانب سے اس کی تمام قسموں کے بارے میں بہت ہی زبردست ممانعت آئی ہے. مدینہ منورہ میں جو سب سے پہلی آیتیں نازل ہوئیں انہی میں سے ایک یہ آیت ہی تھی, وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. بڑی خرابی ہے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کی کہ جب لوگوں سے ناپ کر لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں, اور جب انہیں ناپ کر یا تول کر دیتے ہیں تو کم دیتے ہیں. کیا انہیں اپنے مرنے کے بعد جی اٹھنے کا خیال نہیں اس عظیم دن کے لیے جس دن سب لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ شعیب علیہ السلام کے قول کو نقل کرتے ہوئے اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے, وَيَا قَوْمِ أَوْفُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ وَلَا تَبَخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. اے میری قوم, ناپ تول انصاف کے ساتھ پوری پوری کرو, لوگوں کو ان کی چیز کم نہ دو, اور زمین میں فساد اور خرابی نہ مچاؤ. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جس نے ہمیں دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. اسی طرح سے شریعت مطہرہ نے ہر طرح کی اجارہ داری اور استحصال سے منع فرمایا ہے, کیونکہ یہ صرف اس ناجائز مقصد کے لیے لوگوں کے رزق اور ان کی ضروریاتی زندگی کے ساتھ ایک طرح کا کھلوار کرنا اور ان پر ناجائز قبضہ کرنا ہے, تاکہ ان کے ساتھ زور زبردستی کر کے انہیں مصیبت میں ڈال کر کے کسی بھی طرح غیر قانونی طریقے سے مال ہڑپ کر جائیں. ارشاد باری ہے, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً عَنْ تَرَاضٍ مِّنْكُمْ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا. اے ایمان والو, اپنے آپس کے مال ناجائز طریقے سے مت کھاؤ مگر یہ کہ تمہاری آپس کی رضا مندی سے ہو خرید و فروخت, اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو, یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نہایت مہربان ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کا خون, اس کا مال اور اس کی عزت نیلام کرنا حرام ہے. ایک دوسرے مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اجارہ داری وہی کرتا ہے جو غلط ہو. اجارہ داری کرنے والے کا نہ تو کوئی ضمیر ہوتا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی وطن, کیونکہ وہ اپنی ذات کو دین, وطن اور انسانیت ہر چیز سے اوپر رکھتا ہے, جس کے نتیجے میں لازمی طور پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور لوگوں کا اس کے خلاف بغض ابل پڑتا ہے. اجارہ داری اور استحصال کرنے والے کو اگر یہ معلوم ہو جاتا کہ اجارہ داری اور استحصال سے جو اس نے مال کمایا ہے وہی مال بروز قیامت اس کے اوپر وبال بننے والا ہے,
تو وہ اس ظلم سے باز آ جاتا. ارشاد باری ہے وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, ہر خیانت کرنے والا خیانت کو لیے ہوئے قیامت کے دن حاضر ہوگا. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے حلال طریقے سے روزی کمانے والے کو رزق ملتا ہے اور اجارہ داری کرنے والے پر لعنت پرستی ہے. ایک اور مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں دینار و درہم کا بندہ ہلاک ہو گیا. وطن سے محبت کرنے والا سچا تاجر وہ ہوتا ہے جو دھوکہ نہیں دیتا, فریب نہیں کرتا اور خیانت سے کام نہیں لیتا, بلکہ اس کی وطن سے محبت خاص کر کے بحران کے وقت اسے اس بات پر مجبور کر دیتی ہے کہ وہ اپنا نفع کم رکھے تاکہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہو سکے. بلا شبہ یہ مہربانی والا وہ عمل ہے جس پر اسے ثواب ملے گا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی زبانی سچے تاجر کو اجر عظیم دینے کا وعدہ فرمایا ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے سچا امانت دار تاجر نبیوں, صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا. ایک دوسرے مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایک مہربان آدمی جب بھی کچھ بیچتا ہے یا خریدتا ہے یا پھر اپنے قرض کا تقاضا کرتا ہے, ہر حال میں اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے. برادران اسلام, بحران کا زمانہ ہم سے قربانی مانگتا ہے, نہ کہ خود پرستی اور استحصال. اسی طرح یہ زمانہ ہم سے ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کرنے کا مطالبہ کرتا ہے, نہ کہ سختی اور خود پرستی کا. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے وہ ایسا نہیں کر سکتا کہ خود پیٹ بھر کر سو رہا ہو اور دوسری طرف اس کا پڑوسی اس کے پڑوس میں بھوکا ہو اور اسے اس بات کا علم بھی ہو. یوں ہی یہ زمانہ ہم سے اس بات کا بھی مطالبہ کرتا ہے کہ آپس میں محبتیں بانٹیں, دوسرے کے لیے اپنے مال کے دروازے کھول دیں. ارشاد باری ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وہ اپنے اوپر انہیں ترجیح دیتے ہیں گو خود کو کتنی ہی سخت حاجت ہو. بات یہ ہے کہ جو بھی اپنے نفس کے بخل سے بچایا گیا وہی کامیاب اور بامراد ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اشعری قبیلے کے لوگ جب کسی جنگ پر جاتے یا پھر شہر میں ان پر قحط سالی آ جاتی تو وہ ایک کپڑے میں اپنا سب کچھ جمع کر لیتے, پھر آپس میں اسے ایک پیمانے سے برابر برابر تقسیم کر لیتے, لہذا وہ مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں. بلا شبہ سماجی اور انسانی روابط کو آپس میں مضبوط کرنے میں اور معاشرے کے افراد کے درمیان الفت و محبت کو فروغ دینے میں اس یکجہتی کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. اسی وجہ سے اس شریعت مبارکہ نے اس پر بہت زور دیا ہے. ارشاد باری ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, نیکی اور پرہیزگاری میں ایک دوسرے کی امداد کرتے رہو اور گناہ اور ظلم و زیادتی میں مدد نہ کرو. یکجہتی اور تعاون کی ایک بہت واضح مثال یہ ہے کہ بھلائی کے راستوں میں مال خرچ کیا جائے, خاص کر کے غریبوں کو کھانا کھلایا جائے اور ان کی حاجت پوری کی جائے. نیک اور متقین کا وصف بیان کرتے ہوئے اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا إِنَّا نَخَافُ مِنْ رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. روز کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں مسکین یتیم اور قیدیوں کو. ہم تو تمہیں صرف اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے لیے کھلاتے ہیں, نہ تم سے بدلہ چاہتے ہیں نہ شکر گزاری. بے شک ہم اپنے پروردگار سے اس دن کا خوف کرتے ہیں جو اداسی اور سختی والا ہوگا, پس انہیں اللہ تعالیٰ نے اس دن کی برائی سے بچا لیا اور انہیں تازگی اور خوشی پہنچائی اور انہیں ان کے صبر کے بدلے جنت اور ریشمی لباس عطا فرمائیے. جن لوگوں کو دائیں ہاتھ میں نامۂ اعمال ملے گا ان کا وصف بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. يا بھوک والے دن کھانا کھلانا کسی رشتہ دار یتیم کو یا خاکسار مسکین کو. ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ضرورت مندوں کو کھانا کھلاؤ، صلہ رحمی کرو، اور رات میں اس وقت نماز پڑھو جبکہ سارے لوگ سوئے ہوئے ہوں، سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. اسی طرح ایک اور مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، تم میں بہترین شخص وہ ہے جس نے کھانا کھلایا. اے اللہ، ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سبھی ملکوں کی حفاظت فرما. آمین.